बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुल्तान टीवी HD और मैं हूं मोहम्मद साकिब रिहान। नाजरीन, पहाड़ों को काट कर रास्ता बनाने वाले हाथ किसी बादशाह या हुक्मरान के नहीं होते, और ज़मीन का सीना चीर कर फसल उगाने वाले हाथ जागीरदार के नहीं होते। कारखानों से तैयार होकर निकलने वाला सामान सेठ के हाथों से नहीं बना होता। हमारे इर्द गिर्द मौजूद हमारी ज़रूरियात की तमाम अशिया, गाड़ियाँ, बसें, इमारत, सड़कें, सब एक मेहनत कश के हाथ से होते हैं, जिनको हम इस्तेमाल में लाते हुए आरामदेह ज़िंदगी बसर करते हैं। हमें बस इतना पता होता है कि इसे फ़लाँ दुकान से ख़रीदना है और इसे कैसे इस्तेमाल करना है। हम उस चीज़ के फ़ायदे हासिल करते हुए उस कंपनी की तारीफ़ ज़रूर करते हैं, और हम फ़ख्र से ये भी कहते हैं कि इसे इतने में ख़रीद लाए हैं। लेकिन हमने कभी इस बात पर गौर नहीं किया कि इसको बनाने वाला इंसान इसे ख़ुद भी इस्तेमाल करता होगा या नहीं। मेरे ख़्याल में कभी नहीं, क्योंकि वो हाथ एक मेहनत कश के होते हैं, एक दिहाड़ीदार मज़दूर के होते हैं, जिसको शाम को मज़दूरी मिलेगी और वो 2-3 किलो आटा ख़रीदेगा। उसके बच्चे चंद निवाले खाकर रात पर सुकून से नींद करेंगे। हम हर साल यौम मज़दूर मनाते हैं, उनके हक़ की फ़र्ज़ी और बनावटी बातें करते हैं, तहरीरें लिखते हैं, लेकिन हम एक मज़दूर के दुख तकलीफ़ को महसूस नहीं कर सकते जिससे वो गुज़र रहा होता है। एक मज़दूर को इस बात की फ़िक्र रात से ही लग जाती है कि सुबह किसी थरे वाढ़ेगा और उस थरे वाली जगह और चौक पर बच्चों की दाल रोटी की खातिर ज़मीन पर बैठकर किसी सेठ, किसी बाबू का इंतज़ार करेगा, जब उसके इर्द गिर्द बैठे साथी एक एक करके दिहाड़ी पर जाना शुरू होंगे, और यूं यूं सूरज बुलंद होना शुरू होगा, उसकी उम्मीदें भी दम तोड़ने लगेंगी। फिर उसे ये फ़िक्र खाएगी कि शाम को खाली हाथ कैसे घर जाऊंगा। अक्सर हमने देखा है कि जब चौक चौराहों पर बैठे मज़दूरों के साथ कम दिहाड़ी देने की तकरार में लगे सेठों के मुंह से झाग निकल रही होती है। किसी तरह इस मज़दूर को कम उजरत पर राज़ी कर सेठ का दिल खुशी में झूम रहा होता है, लेकिन उसे ये एहसास कभी नहीं होता कि कम उजरत में बेचारा एक मज़दूर कैसे अपने बच्चों की दाल रोटी पूरी करेगा। मज़दूर की ज़िंदगी मज़दूरी से शुरू होती है और मज़दूरी करते करते एक दिन ज़िंदगी ही ख़त्म हो जाती है। पर किसी मरने वाले मज़दूर की ना हमें फ़िक्र होगी, ना ही रियासत को। हम पैसे वाले सेठ हैं, कल किसी और को मज़दूरी पर ले आएंगे। हमारे इलाके में रहने वाले 2 मज़दूर भाइयों की ज़िंदगी का ख़ात्मा भी रिज़्क़े हलाल की तलाश में जाते हुए हुआ था। दोनों सुबह सवेरे मज़दूरी के लिए निकलते हैं कि किसी जालिम ने दोनों को गाड़ी की टक्कर मार दी, जबकि टक्कर मारने वाला बदबख्त मौके से ही फ़रार हो गया। एक बेचारे की मौके पर मौत हो गई, दूसरा चंद दिन अस्पताल में ज़िंदगी और मौत की कशमकश में लड़ता रहा, लेकिन ज़िंदगी ने मज़ीद मोहलत ना दी और वो भी अस्पताल में चल बसा। हादसा इतनी सुबह सवेरे हुआ कि किसी को कुछ खबर ना हुई कि उनकी किस चीज़ के साथ टक्कर हुई। हादसे के थोड़ी देर बाद ही लोग जमा हुए तो उनके घर वालों को भी इत्तला की गई। दोनों भाई घर से 4 रोटियों के दरमियान अचार की डालियां रखे रुमाल में बांधकर उसे इस उम्मीद पर साथ ले जा रहे थे कि दोपहर को मिलने वाली कुछ देर की रेस्ट में ये रूखी सूखी रोटी खाकर सैर हो जाएंगे, तो बाकी आधे दिन का काम भी बआसानी हो जाएगा। पर वो रोटियां उनके नसीब में ना थी। उनमें से एक के 8 बच्चे थे, जबकि दूसरे के 4 बच्चे। उनके बड़े बेटे ने भी पढ़ाई छोड़कर मजदूरी शुरू कर दी है। आज भी वो अपने बाप की तरह 2 रोटियों के दरमियान अचार रखकर मजदूरी पर जाता है। उनके बच्चे किस हाल में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, यौम मज़दूर मनाने वालों को कुछ पता नहीं। यौम मज़दूर मनाने वाले, रैलियाँ निकालने वाले, फ़ोटो सेशन करने वाले, सेल्फियाँ बनाने वाले और तकरीबात में पीस बर्गर खाने वाले और कॉलम लिखने वाले बंदे मज़दूर की मुश्किलात और परेशानियों को महसूस नहीं कर सकते। मज़दूर जिस हाल में ज़िंदगी बसर करता है, शायद हम बातों में तो आसानी से बयान कर सकते हैं और लिख भी सकते हैं, लेकिन तकलीफ़ का उसे पता जिसमें ज़िंदगी बसर करता है। कभी उसके पास आटे के पैसे नहीं तो कभी बीवी बच्चे बीमार, कभी ये परेशानी तो कभी वो परेशानी। हुकूमत की जानिब से मज़दूर की उजरत बढ़ाने के ऐलानात तो किए जाते हैं, लेकिन उस बेचारे मज़दूर को फैक्ट्री और मिल मालिक और ठेकेदार उसको वो उजरत देने को तैयार नहीं होता। उसकी कोशिश होती है कि मज़दूर का खून अच्छी तरह से चूस लिया जाए ताकि उसे जल्दी चलता करे, उसकी जगह दूसरा मज़दूर ले आए। मुल्क में वैसे भी बेरोज़गारी में दिन ब दिन इजाफ़ा होता जा रहा है। बिजली के बहरान ने कई मज़दूरों को बेरोज़गार कर दिया है। दूसरा, मुल्क में वसाइल की गैर मुनसिफ़ाना तकसीम ने भी गरीब को गरीब तर बना दिया है। आज के दौर में सरमाए का खेल है। सरमायादार जब चाहे मज़दूर और मेहनत कश को निकाल दे,
اس کی مرضی وہ کام بند کر دے، پھر بھوک کی وجہ سے اسے کم اجرت پہ مزدوری کرنے پر مجبور کرے۔ لیکن بات احساس کی رہ جاتی ہے کہ اس مفاد پردی اور مادی زندگی میں ہم دوسروں کا حق آسانی سے کھا جاتے ہیں۔ ملک میں موجودہ حکومت اپنے دور حکومت کے وسط میں ہے، لیکن اس عرصے میں نہ مزدور کو بہتر روزگار ملا اور نہ ہی اسے کسی قسم کا تحفظ۔ ایک طرف مزدور کو بہتر حقوق دینا ریاست کی ذمہ داری ہے، تو بحیثیت معاشرے کے فرد کے ہمیں مزدور کا احساس بھی کرنا ہوگا۔ اس سے اپنے جیسے انسان سمجھنا ہوگا، اور کچھ نہیں کر سکتے تو مزدور سے اس کی اجرت سے زیادہ کام نہ لے، پسینہ خشک ہونے سے پہلے اسے اجرت عطا کر دیں، جس کے بارے میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا، اس سے نرمی اور محبت سے پیش آنا چاہیے۔ یقین جانیں ایک مزدور کی دعا جب لیں گے تو اللہ پاک آپ کے کام میں بھی آسانیاں پیدا کرے گا۔ لیکن ہم بدقسمتی سے جس نظام میں زندگی گزار رہے ہیں، ایک بوسیدہ اور دردناک نظام ہے۔ اس نظام میں نچلے طبقے کے لوگوں کو اور ان کے بچوں کو ایک چیز پڑھائی اور سکھائی اور بتائی جاتی ہے کہ تم لوگ اس لیے غریب ہو کیونکہ تمہاری تقدیر میں ہی یہ لکھا گیا ہے۔ تمہارے حصے کی روٹی، آسائش و آرام تقدیر میں لکھے ہی نہیں گئے، اور ان حالات میں کہ جب تمہیں 2 وقت کا کھانا نہیں مل رہا، بچوں کی پرورش نہیں کر پا رہے اور بیماری کی وجہ سے تمہارے بچے مر رہے ہیں، تو یہ سب تمہاری آزمائش ہے۔ اس بد نصیب تقدیر کے تحت حالات جتنے تنگ ہو جائیں، ان غریب لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ وہ سرمایہ داروں کے خلاف آواز تک نہ اٹھائیں۔ مزدور کو اپنے حقوق کا مکمل ادراک تک نہیں ہوتا۔ جن پیسوں سے غریب کے بچوں کا علاج ہو سکتا ہے، سرمایہ دار وہ پیسے اولاد کی عیش و عشرت میں خرچ کر دیتے ہیں۔ آنے والے مستقبل میں زندگی ہی ایسی دیکھنی ہے جس میں بیماری اور بھوک سے مر جانا، روٹی کام کھانے کے لیے مزدوری کرتے رہنا، جس میں جھوٹی عزت کی خاطر پنجروں میں زندگی گزارنا ہو۔ انہوں نے ایسا ہی نظام دیکھا ہے جس میں روٹی کی خاطر لوگ مجبور ہو کر اپنے بچوں کو سرمایہ داروں کے گھروں میں کام کرنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں۔ ایسا نظام دیکھا جس میں مزدور کی مزدوری جو خون پسینے سے کمائی جاتی ہے، سرمایہ دار اس محنت کو لوٹ لیتے ہیں اور معاوضہ اتنا دیتے ہیں کہ وہ پیٹ بھر کر روٹی بھی نہ کھا سکیں، بس زندہ رہیں۔ کیونکہ جب محنت کا پسینہ پوچھیں گے اور سکھ کا سانس لیں گے تو آنکھیں کھول کر دیکھ سکیں کہ ہمارے ساتھ اور ہمارے بچوں کے ساتھ کیسی بیت رہی ہے۔ جب اس نسل نے ایسی دکھ بھری زندگی دیکھی ہو، وہ کیا جانے زندگی ایسی بھی ہو سکتی ہے جس میں غم نہ ہوں اور ہر سکھ اور ضرورت آسانی سے میسر ہو۔ سرمایہ دار ان لوگوں کو اسی لیے ایسی جدوجہد سے دور رکھتے ہیں جو ان کے خلاف ہے۔ مزدوروں کو، ان کی اولاد کو اور پورے مزدور طبقے کو ایک جال میں قید کیا ہے جس پہ اس کی مصروفیات بڑھا دی گئی ہیں۔ ان کو تھوڑا جو وقت ملتا ہے وہ بھی بس اتنا کہ وہ خود کو پھر سے سرمایہ دار کے کام کرنے کے قابل بنا سکیں، یعنی کھانا کھائیں اور سوئیں اور سرمایہ داروں کے لیے نئے مزدور پیدا کریں۔ ان حالات میں ایک مزدور کے لیے زندگی گزارنا انتہائی دشوار ہے۔ بس یوں سمجھ لیجئے کہ نچلا طبقہ جو زندگی گزار رہا ہے سرمایہ دار کی مرضی سے، سرمایہ دار کی زنجیروں میں قید رہ کر گزار رہا ہے۔ یہ استحصال صرف صنعتی مزدوروں تک ہی محدود نہیں، بلکہ اسکولوں میں خواتین اساتذہ کے ساتھ بھی یہ رویہ رکھا جاتا ہے، جو کہ انسان کی برداشت کرنے کی حد سے باہر ہے۔ سمجھا جاتا ہے کہ مزدور ان پڑھ ہے، اسی لیے اسے کیا پتہ کہ اس کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے، وہ پیسوں کے لیے دن بھی اور رات بھی مزدوری کرے گا۔ مگر اگر دیکھا جائے تو پڑھے لکھے افراد کا بھی کم استحصال نہیں کیا جا رہا۔ اسپتالوں میں، اسکولوں میں اور دیگر شعبوں میں بھی مردوں اور عورتوں کا بھرپور استحصال کیا جاتا ہے، مگر اسی دوران یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ یہ لوگ اپنے ساتھ ہونے والے سلوک کے خلاف احتجاج بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ سرمایہ داروں کے ہاں کام کر کے جو اجرت کماتے ہیں اس سے روٹی کا خرچہ بھی بمشکل پورا ہوتا ہے۔ سرمایہ دار غریبوں کے علاقوں میں جو فیکٹریاں لگاتے ہیں ان کے دھوئیں، زہریلے پانی اور آب و ہوا سے بچے بوڑھے بیمار ہو جاتے ہیں۔ غریب لوگ علاج پر پیسہ خرچ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ سرکاری اسپتال پہلے ہی کم ہیں جہاں غریب جا سکتے ہیں، ان کی حالت بھی بدتر ہے جہاں ہزاروں لوگ علاج کے لیے آتے ہیں اور اپنی باری کا انتظار کرتے کرتے جان کی بازی بھی ہار جاتے ہیں۔ دوسری جانب پرائیویٹ ہسپتال بھی عوام کو لوٹ رہے ہیں اور سرمایہ داروں کی جھولیاں بھرنے کو آتی ہیں۔ انتہائی مہنگے علاج کی وجہ سے لوگ اپنی جمع پونجی اور زمین بیچ کر علاج کروا رہے ہوتے ہیں، اس کے باوجود انہیں قرضے لینے پڑتے ہیں اور قرضوں کی وجہ سے تمام عمر انہیں سرمایہ داروں کی غلامی کرنا پڑتی ہے۔ اس طرح سرمایہ دار یا نچلا طبقہ اپنی ضروریات پوری نہیں کر سکتا۔
ہر قسم کا بوجھ ٹیکس کی صورت میں غریب پر ڈالا جاتا ہے، جن میں بجلی، پانی اور گیس کے بل شامل ہیں، اور بچوں کی فیس اس کے علاوہ ہے۔ اللہ تعالیٰ مزدور طبقے کی حفاظت فرمائے، آمین۔ ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ محمد ثاقب ریحان کو ملتان دیجیے اجازت۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔